السلام عليكم چاچا حمزه رضی اللہ تعالی عنہ شیشہ لگا ہوا تھا پلاسٹر کا السلام علیکم چاچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام علیکم السلام علیکم چاچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام علیکم 70 صاحب یہاں شہید ہوئے سلام عرض کرتا ہے آج جمعہ ہے احد احد کے پاس آئے ہیں دیکھو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جمعہ کی نماز کے بعد یہ منظر ہے آدمیاں نہیں ہیں حج کا ٹائم ادھر بہت رش ہوتا ہے ابھی کوئی رش نہیں کچھ نہیں یہ جو پہاڑ ہے جہاں پہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ادھر رکنے کے لیے نیچے نہیں اترنے کے لیے یہ حدیث ہے اور آپ سب کو معلوم ہوگا اور سب خیریت ہے میری یوٹیوب چینل کو لائک کرو سبسکرائب کرو اور شیئر کرو میرے بھائیوں اور بہنوں سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ